हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम हम उर्दू कवर के चैनल की वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं। बहुत टाइम बाद हम एक प्रॉपर इस्लामिक वीडियो के साथ आए हैं। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी वीडियो है। साइंस बताई गई है, क्योंकि साइंस ज़्यादातर कहते हैं कि बेस क्या है, साइंस क्या है, लेकिन आप इस वीडियो के अंदर देखें कि साइंस बिहाइंड बुराक एंड वाक़या मिराज। आप लोगों ने वाक़या मिराज के बारे में ज़रूर सुना होगा, नहीं सुना है तो प्रॉपर वीडियो को देखिए, आपको इस वीडियो के ज़रिए पता चल जाएगा क्या है। मैंने इसको देखा हुआ है, समझा हुआ है ये चीज़, लेकिन फिर भी हम साइंस देखेंगे कि बुराक और वाक़या मिराज में क्यों, किस तरीके से हुई वो चीज़ और वो पॉसिबल कैसे हुई, ये चीज़ें हम ज़रूर देखेंगे वीडियो के अंदर। आप लोग एंड तक ज़रूर देखना, अपनी राय ज़रूर बताना, रिएक्शन कैसे लग रहे हैं आपको, वीडियो कैसी लग रही है आपको हमारी ज़रूर बताना, और कमेंट करके ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाओ प्लीज़। अगर आप नए हो चैनल पे सब्सक्राइब जरूर करो। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, वाक़या मेराज या सफ़र मेराज इंसानी अक्ल को दंग करने वाला वाक़या है। इस वाक़े में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ख़ुद के दरमियान तमाम पर्दों को गिरा दिया। लेकिन साइंस इस वाक़े को तस्लीम करने में हीलो हुज्जत से काम लेती है और अपनी अक्ल दानिश के मुताबिक नित नए तजुर्बात करके कुरान मजीद में बयान किए गए तमाम हक़ाइक़ को परखने की तगोदौ में रहती है। साइंस ये सवाल करती है कि अगर रोशनी की रफ्तार से सफ़र किया जाए, यानी अगर बिजली की तेज़ी से कोई भी इंसान सफ़र करे, तो भी ये नामुमकिन है कि एक ही रात में, एक ही लम्हे मौजूद में मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा और फिर मस्जिद अक्सा से पहले आसमान और यूं दर्जा बदर्जा सातवें आसमान और उससे आगे सिदरतुल मुंतहा और उसके बाद सिदरतुल मुंतहा से भी आगे यानी अल्लाह सुब्हानो व तआला के अर्श तक पहुँचे और फिर अपने खालिक व माबूद से मुलाकात का शर्फ हासिल करके वापस भी आ जाए। ये सब स्पीड ऑफ लाइट से भी मुमकिन नहीं है। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सफ़र मेराज कैसे किया। आज की मॉडर्न साइंस इस वाक़े पर किस तरह के तजुर्बात कर रही है। आज की वीडियो का मौजूद सुखन वाक़या मेराज की साइंसी हकीकत से शनासाई देना है, लिहाजा इस कीमती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जैसा कि आपके इल्म में है कि मगरबी दुनिया आए रोज़ कोई ना कोई इनकलाबी खोज लगाती रहती है, और क्योंकि ये दौर टेक्नोलॉजी का दौर है तो इस हवाले से आज के दौर में हैरत अंगेज़ मशीनरियों की भरमार हो चुकी है। इन्हीं में से एक मिस्ट्री टाइम ट्रैवल भी है, जिसका मतलब यह है कि वक्त में सफ़र करना, माजी में पीछे चले जाना या मुस्तकबिल में आगे चले जाना, जिसको मगरबी दुनिया में बहुत ज़्यादा प्रमोट किया गया है कि इस टेक्नोलॉजी की मदद से ऐसी डिवाइस बनाई जा चुकी है जिसकी मदद से वक्त में सफ़र को मुमकिन बनाया जा सकता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में 1400 साल पहले ही बयान कर दिया गया था कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से मस्जिद अक्सा पहुँचे, अगर उस दौर के मुताबिक घोड़े पर सफ़र किया जाता तो इस सिलसिले में 30 या 40 दिनों का वक्त लग सकता था। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ मस्जिद अक्सा तक का सफ़र किया बल्कि 7वें आसमान तक पहुँचे और इससे भी आगे सिदरतुल मुंतहा तक गए, वो हद कि जिसके आगे जनाब जिब्रील अलैहिस्सलाम के पर भी जल जाते हैं। दोस्तों, साइंस के लिए ये समझना नामुमकिन था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी कायनात का सफ़र किया, लेकिन ज़मीन पर बहुत कम वक्त गुजरा। साइंस की स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक अगर कोई जिस्म रोशनी की रफ्तार के साथ सफ़र करता है तो वक्त का फैलाव बढ़ जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बुराक पर सवार थे, उसकी रफ्तार रोशनी की रफ्तार से कई गुना ज़्यादा थी। मेराज के दौरान वक्त का फैलाव बढ़ने की बजाय कम हो गया, यानी वक्त थम गया। साइंसी नुक्ता निगाह के मुताबिक कायनात के किनारे तक का फासला किसी भी सिमत में 40.5 बिलियन नूरी साल है, जिसे मरई कायनात कहा जाता है, जबकि रोशनी एक साल में 9.46 ट्रिलियन किलोमीटर का सफ़र करती है। इसका मतलब है कि अगर रोशनी मुसलसल सफ़र करती रहे तो ये 40.5 बिलियन सालों में कायनात के किनारे तक पहुंच सकेगी। यहाँ दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि इतनी बड़ी मुसाफत तय करने के लिए अरबों साल दरकार है, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना बड़ा फासला बहुत कम वक्त में कैसे तय किया। बेशक ये अल्लाह की कुदरत है कि जिसने अपने महबूब के लिए वक्त को समेट दिया। सही मुस्लिम की एक हदीस का इक्तिबास बुराक के बारे में बयान करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे लिए बुराक लाया गया, जो एक सफ़ेद और लंबा जानवर है, जो गधे से बड़ा है लेकिन खच्चर से छोटा है,
جو اپنے کھر کو اس کی حد کے برابر فاصلے پر رکھتا ہے، جبکہ براق کے لفظی معنی برق یعنی بجلی کی سی تیزی کے ہیں، یعنی براق بجلی کی رفتار سے کہیں زیادہ تیز رفتاری سے سفر کر سکتا تھا۔ اسپیڈ دوستو، واقعہ معراج ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ ہے۔ معراج کے سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوری کائنات کی سیر کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت اور جہنم کا مشاہدہ بھی کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انبیاء اور تمام رسولوں سے بھی ملاقات کی۔ اس مبارک سفر کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سفر معراج سے پہلے حضرت جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے، میرا سینہ چاک کیا، پھر سونے کا تشت لایا گیا اور میرے دل کو نکال کر اس تشت میں دھویا گیا جو ایمان سے بھرا ہوا تھا، اور پھر میرے دل کو واپس رکھ دیا گیا، یعنی اللہ نے اپنے حبیب کے دل کو اور ان کے وجود کو مضبوط کر دیا اور سفر کی طاقت عطا کر دی۔ دوستو، غیر مسلموں نے واقع معراج کی حقیقت پر کفر اور اختلاف کیا۔ کئی بار غیر مسلموں نے یہ سوال اٹھایا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ کیسے ممکن تھا کہ وہ بہت کم وقت میں پوری کائنات کا سفر کر سکے۔ سائنسی نظریہ یہ ہے کہ اگر بجلی کی رفتار سے بھی سفر کیا جائے تو بھی یہ ممکن نہیں کہ ایک کہکشاں سے دوسری کہکشاں اور اس سے آگے کا سفر کیا جا سکے، جبکہ سائنس کی جدید تھیوری یہ بھی کہتی ہے کہ وارم ہول کے دروازوں میں سے ایک دروازے کو کھول کر اگر چند لمحوں کا سفر کر لیا جائے تو اس کا دوسرا دروازہ کسی دوسری کہکشاں میں جا کھلے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایک دروازے کو کھول کر کسی دوسری کہکشاں میں داخل ہوا جا سکتا ہے۔ اس تھیوری کے لیے جس کا سہارا لیا گیا وہ قرآن کریم میں بیان کردہ آیات ہی ہیں جو کہ سورہ المعراج سے لی گئی ہیں، جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ایک سوال کرنے والے نے سوال کیا جو واقعہ ہونے والا ہے کافروں کے لیے اور اس کا کوئی ٹالنے والا نہیں، جو اللہ کی طرف سے واقع ہوگا، جو سیڑھیوں کا یعنی آسمانوں کا مالک ہے، جن سیڑھیوں پر فرشتے اور اہل ایمان کی روحیں ان پر چڑھ کر جاتی ہیں، اور وہ عذاب اس دن ہوگا جس کی مقدار 50,000 سال ہے۔ علماء اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ انسانی وقت میں اس کا موازنہ کیا جائے تو وہ وقت 50,000 سال بنے گی، اور یہ سفر ایک دن میں طے ہوگا جسے قیامت کے دن کا نام دیا جاتا ہے۔ اور بالکل اسی طرح سے اللہ نے وہ سیڑھیاں بنا رکھی ہیں، یعنی وہ دروازے جو ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک کا سفر محض ایک دروازہ کھلنے کا ہے۔ اسی سے متعلق قرآن مجید میں سورہ الحجر کی آیت نمبر 13 اور 14 میں بیان کیا گیا، اور اگر ہم ان پر آسمان کا دروازہ کھول دیں اور اس میں سے چڑھ جائیں تو البتہ یہ کہیں گے ہماری نظر بندی کر دی گئی، بلکہ ہم پر جادو کیا گیا۔ ناظرین گرامی، ان آیات میں بیان کیا گیا کہ وہ لوگ جو گمراہ ہیں اللہ انہیں راستہ بھی دکھا دے کہ جس طریقے سے فرشتے آسمانوں کے درمیان سفر کرتے ہیں تو وہ لوگ کہیں گے کہ یہ ہماری آنکھوں پر پٹی باندھ دی گئی ہے یا ہم پر جادو کر دیا گیا ہے، یا ایسا ممکن نہیں تھا۔ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ فرشتے کس طرح سے سفر کرتے ہیں اور آسمانوں کے درمیان وہ دروازے یا سیڑھیاں کیسے موجود ہیں جو ایک آسمان سے دوسرے آسمان کا سفر فوری طور پر ممکن بناتی ہیں۔ آج سائنس 1400 سال بعد قرآن مجید میں بیان کی گئی تھیوری کو لے کر پھر اسی سوال پر کھڑی ہے کہ ایک ہی رات میں یہ سفر کیسے ممکن ہوا۔ سائنس آج بھی یہ ماننے کو تیار نہیں کہ کوئی بشری وجود یا انسانی جسم بجلی کی رفتار سے یہ سفر کرے اور اس کے بعد وہ انسانی جسم کی صورت میں باقی بھی رہے، کیونکہ سائنسی علوم کے مطابق کوئی بھی شے بجلی کی رفتار سے سفر کرے تو وہ اپنے وجود کو بدل ڈالے گی، اور اگر بجلی کی تیزی سے یہ سفر کیا جائے تو کئی بلین سال تک کا وقت درکار ہو سکتا ہے۔ آج کے ٹائم میں پوسیبل ہے۔ اللہ رب العزت کی یہ کائنات بہت وسیع ہے، کائنات کی حد کو کوئی جان نہیں سکتا، اس کے بارے میں صرف اور صرف اللہ رب العزت ہی کی ذات جانتی ہے۔ یہ سفر کیوں کر ممکن ہو سکا؟ اللہ رب العزت کی اپنے محبوب سے ملاقات کے دوران کیا کیا باتیں ہوئیں، اس کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔ ہوتا کیا ہے آج کے ٹائم میں بھی بلیک ہولز جو ہے جو انترکش میں اسپیس میں یہ ڈسکور بہت بعد میں ہوئے ہیں۔ بلیک ہول موجود ہوتے ہیں اسپیس میں اور ان کے تھرو ایک میں سے نکل کے دوسری جگہ جایا جا سکتا ہے، یہ سب چیزیں ہیں۔ اور یہ بھی ہے کہ وقت ٹائم جو اسپیڈ آف لائٹ ہے اس کے آگے بھی ہم نکل سکتے ہیں اسپیڈ میں، کیونکہ اگر ہم بلیک ہول سے گزرتے ہیں تو کہیں سے کہیں راستے ایک دروازے کی طرح ہی کام کرتا ہے وہ، جو کہ سائنس میں ممکن ہے، حالانکہ ابھی پریکٹیکل تو نہیں ہے، تھیوریٹیکلی ممکن ہو چکا ہے
پریکٹیکلی میں ہمارے پاس وہ اکوپمنٹ نہیں ہے, وہ ٹیکنالوجی نہیں بنی ہے کہ ہم اسے آر پار کر سکیں. لیکن جب دھارمک چیزیں آتی ہے یا پھر اسلامک چیزیں آتی ہے, جو بھی اوپر والے کی مرضی ہوتی ہے, تو اس چیز کے اندر تو یہ چیزیں کام نہیں آتی. ٹیکنالوجی وہاں پہ تو نہیں مانا جاتا نا, تو وہاں پہ ہو سکتی ہے, پاسبل ہے ہر چیز, سب کچھ اس کے اوپر والے کے ہاتھ میں ہوتا ہے. یہی چیز اس ویڈیو کے اندر دکھائی گئی ہے. باقی آپ بتائیے آپ کو ویڈیو کیسی لگی, سائنس بیہائنڈ براق اینڈ واقعہ معراج کے بارے میں آپ لوگ کمنٹ کر سکتے ہو. لائک شیئر ضرور کر کے جائیں چینل کو. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. ملتے ہیں آپ سے اس طرح کی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے اینڈ